جو حاضر ہیں جو غیر حاضر ہیں سب کی حاضری قبول فرمائیے، تمام عاشقوں کی حاضری قبول فرمائیے، اس مقصد سے بلایا ہے آپ کے بارگاہ میں حضور، ان کو خوب عزت دولت صحت تندرستی عطا فرمائیے، ہر مصیبت ہر پریشانی سے محفوظ رکھیے، آپ کے بارگاہ میں جو انجانے میں غلطی گستاخی ہوئی تھی حضور سے معاف فرمائیے، کہ آپ کا دیوانہ آپ کا چاہنے والا ہے غریب نواز، آپ کی نسبت سے حاضر ہے حضور، رحمتیں برکتیں عطا فرمائیے، اور یوں ہی آپ کے بارگاہ میں دوبارہ کامیابی کے ساتھ بلائیے، لا الہ الا اللہ محمد کرم کیجئے کہ بیڑا پار ہو خواجہ پیا، مشکل آسان فرمائیے، صحت تندرستی عطا فرمائیے، جان و مال کی حفاظت فرمائیے، خدا شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غریب نواز مشکل آسان، ہدایت دینا سرکار، کرم فرمانا سرکار، آپ کا دیوانہ حاضر ہے، کامیابی عطا فرمائیے، ہر مشکل آسان، تمنائیں لے کے آئیں اس میں کامیابی عطا کرنا، پھر ان کی فیملی کے ساتھ حاضر ہونے والی سرکار، انہیں بڑی محنت کری آپ کی بارگاہ میں لانے کے لیے، غریب نواز اس کے بیوی بچوں کو والدہ والد کی ہر مشکل آسان فرمائیے، رحمتیں برکتیں عطا فرمائیے، ہر بلا آفات سے محفوظ رکھیے، کرم نگاہ خاص فرمائیے، کرم نگاہ خاص سب کی بیڑا پار لگاؤ، غریب نواز سب کا بیڑا پار لگاؤ، کرم نگاہ خاص فرمائیے غریب نواز، کرم نگاہ خاص فرمائیے غریب نواز، کرم نگاہ خاص فرمائیے غریب نواز،
اللہ آپ کو کامیاب کرے اللہ آپ کو کامیاب کرے یہ گزر سے بھی لے لیو بھائی ایک منٹ بھائی نام ہے آرام سے دعا مانگے جانے دو آگے ان کو جانے دو ان کو جانے دو تھوڑا
अरे चलाओ यार, आप गाड़ी चलाओ, से गाड़ी निकालो आराम से यहाँ क्या, मैं डेली आता हूँ इधर गाड़ी। भैया रुक थोड़ा प्राइवेसी दे दो यार, थोड़ी देर। सिटू भाई सबको हटो, मूसा पकड़ लो ना, मूसा पकड़ लो भाई। गुटका खाते अपना गांव में तो बहुत आता है।